بسم الله الرحمن الرحيم. سورة فاتحة الجلد. يا مقدوم محي الدين مولانا محي الدين يا رب. يا مقدوم محي الدين مولانا محي الدين يا رب. يا حافظ معين الله شاه مولانا حمید علی شاه يا رب. اپنے اپنے شریف کا نام یا رب. Yeah.
Yeah.
Shiva.
وسيلتنا في الدار وسيلتنا في الدار صاحبك ابا الحسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جدي الحسن والحسين مولانا مولى الثقلين ابي القاسم محمد بن عبد الله من نور الله يا مشاغل من نور جمالي صلوا عليه وعليه وصحبه وسلم تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه وازواجه ذريته ولبيته ابواب اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين فاتحه حضرت نبی اولاد نبی صاحب نبی حضرت نبی ولی بیت نبی چار یا حضرت محمد مصطفی باصفا حضرت فاطمہ زہرا خدیجہ کبرا جانی سارا نے سید الابرار بارے من چار دا واسو حضرت مصطفی دانی محمد زبانی ماشک رب علی مقبل ارض جہان پیر ارکانی میرا محی الدین سیدت قادر جیلانی کا سر رسول عزیز ایک لاکھ یزاد میں ہمارا جمع غوث میں کتب جمعی ہونی اللہ چاہے پسودہ خانواد جمعی امت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بروح پاک سید سادات واجائے کائنات خلاصہ موجودہ شرح شج مطلب کی قدر دریائے معرفت حضرت رسالت بنا سلطان انبیاء تاج الانبیاء فضل رسول امام الحرمین سید الکونین نبی الطرفین ثقلین نور عینین مغرب کعبہ قوسین جد الحسن والحسین تتمہ دور زمان احمد مجتبا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم یا اللہ جو کچھ کے صحیح صحیح پڑھا گیا اس کا ثواب ختم خاص جان پڑھ پڑھا گیا اس کا ثواب جو کچھ کے حاضر و نیاز اس کا ثواب نظر اللہ نیاز رسول اللہ نظر اللہ نیاز رسول اللہ نظر اللہ نیاز رسول اللہ سرکار دو عالم جناب احمد مجتبی محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کے روح مبارک پہنچے سرکار دو عالم کی جسد مبارک سرکار دو عالم کی نفس مبارک سرکار دو عالم کی ذرات مبارک پہنچے سرکار دو عالم کے روزہ مبارک پہنچے سرکار دو عالم کے مرز مبارک پہنچے سرکار دو عالم کے مبارک پہنچے سرکار دو عالم کے ازواج مبارک سرکار دو عالم کے اولاد مبارک پہنچے سرکار دو عالم کے اہل مبارک پہنچ کر 75 بار دوزا امام چار دو معصوم علیہ السلام کے ارواح کو پہنچ کر جمیع صاحب اصحاب اکبر سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ حضرت سیدنا عثمان بن عفان جامع کلہ رضی اللہ تعالی عنہ حضرت سیدنا علی بن ابی طالب کرملا جی کے ارواح کو پہنچ کر حضرت سیدہ تنی صاحب فاطمۃ الزہرا امہات المومنین عائشہ صدیقہ و خدیجہ کبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بارگاہ پاک حضرت سیدنا امام حسن مجتبی علیہ السلام و حضرت سیدنا امام حسین شہید دشت کربلا علیہ السلام جمیع شہدائے دشت کربلا رضی اللہ تعالیٰ عنہ بارواہ پاک حضرت سیدنا امام زین العابدین علیہ السلام حضرت سیدنا امام محمد باقر علیہ السلام سیدنا امام قبر صادق علیہ السلام موسیٰ قاسم علیہ السلام علی مسلط علیہ السلام حضرت سیدنا امام زامن علیہ السلام حضرت سیدنا امام محمد نقی علیہ السلام حضرت سیدنا امام محمد تقی علیہ السلام حضرت سیدنا امام محمد مہدی علیہ السلام حضرت خواجہ کسر علیہ السلام حضرت خواجہ عوض خواجہ کرنے بارگ رسول رحمت اللہ علیہ حضرت خواجہ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ امام شافعی امام مالک امام احمد حنبل رحمۃ اللہ علیہ رحمت اللہ علیہ حضرت خواجہ احمد جدی رحمت اللہ علیہ جمیع خواجہ خواجگان و خواجگان چشتر بیش جمیع خواجہ خواجگان و خواجگان چشتر بیش جمیع خواجہ خواجگان و خواجگان چشتر بیش جمیع علی اللہ جمیع علی اللہ جمیع علی اللہ چار پیر چودہ خان وادی غاز خود و عبدال افراد و دانج من اکبا قدر سارم ذالک مدر بن امیر مرسلی جمیع امت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جمیع علی اللہ مندر جائش ریش ریش رحمت اللہ علیہ معین بار وائے پاک حضرت خواجہ سید اکبر علی شاہ صاحب صلی اللہ علیہ وسلم حضرت خواجہ سید محمد اشتخار علی شاہ صاحب حضرت خواجہ حضرت خواجہ میر مرشد کبلا خواجہ معین اللہ شاہ صاحب صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچ کر آپ کے جمعی مرید امت کا دینی میں قربہ مطالعہ کے رمال کو پہنچ کر مدرم آپ کی رانی دادی امہ صاحبہ کے رمال کو پہنچ کر
حضرت پیر مرشد جملہ خان جا حمید علی شاہ صاحب کا صلی اللہ علیہ وسلم کے رواب پہنچ کر آپ کے جمعی مردین مہتے پہدی جمعی برپا بطاقی جن کے رواب پہنچ کر حضرت جبلہ حسن علی شاہ صاحب احمد اللہ علیہ کے رنبار کو پہنچ کر سلسلہ خادریہ چیشتیہ مونی حمیدی کے تمام بزرگوں کے رنبار کو پہنچ کر حضرت سید میراج صاحب جبلہ کا صلی اللہ علیہ وسلم حضرت مولانا جلال الدین رومی کا صلی اللہ علیہ وسلم حضرت مولانا سامدی جلبی کا صلی اللہ علیہ وسلم حضرت شیخ محمد اقبال احمد اللہ علیہ حضرت باب اگرہیم صاحب کا صلی اللہ علیہ وسلم مشرقی عبدالحی مغربی عبدالحلی شمال کے عبدالعزیز جنب کا صلی اللہ علیہ وسلم حضرت دادا حیات کلندر کا صلی اللہ علیہ وسلم حضرت مولانا شاہ شرف علی کلندر کا صلی اللہ علیہ وسلم حضرت مبارس رحمت اللہ علیہ کے واقع پہنچ کر ان کے کنبے کے پہنچے حضرت لال شاہ باز کلندر کا صلی اللہ علیہ وسلم حضرت مولانا بی مرابی وزنی کا صلی اللہ علیہ وسلم کے واقع پہنچ کر جمعی کبیر جمعی صفیر جمعی وارسہ جمعی بیوارسہ خوشی وطاری بارو ورشید داگر کلام لشکر اسلام کلمہ کو جمعی کلمہ کو شہیدان جمعی معصوم جمعی بیوہ جمعی بیوگان کروا کو پہنچ گیا حاضران جماعت کروا کو پہنچ گیا ان کے جدی انگن آل اولاد اکتر میں کا دوست کرا کر جمعی اگرہ واسندہ مردہ بلے بٹ کے ساتھ تائیدہ تمام کروا کو پہنچ کر حضرت پر مرشد اللہ کی تمام کو پہ کروا کو پہنچ کر جمعی المومنین والمومنہ والمسلمین والمسلمات اللہ یا ایمین والاموات انہ کا سمی کر بھی مجھے بتاوات یا قاضی راجات یا رافع درجات جمعی انبیاء آدم صفی اللہ نو نجی اللہ ابراہیم خلیل اللہ اسماعیل ذبی اللہ موسیٰ کلیم اللہ داو خلیفت اللہ عیسیٰ روح اللہ حاضر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا صراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد بيان كل شيء معلوم يا الله تیرے وتر بھی کو تو یا اللہ تیرے حبیب کے پیاروں کی تو پر یا اللہ جن کو تو دو سکتا ہم کی تو پر یا اللہ جمیع انبیاء الاسلام کی تو پر یا اللہ جمیع اصحاب رضی اللہ تعالی عنہم کی تو پر یا اللہ جمیع امہات المؤمنین رضی اللہ تعالی عنہم کی تو پر یا اللہ حسنین کریمین کی تو پر یا اللہ جن کے شہداء دشت کربلا رضی اللہ تعالی عنہم کی تو پر یا اللہ باعث خواجہوں کی تو پر یا اللہ جمیع اولیاء کرام کی تو پر یا اللہ حضرت سید اکبر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی تو پر یا اللہ حضرت سید محمد اشتکار علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی تو پر یا اللہ مرشدی مولا پیر مرشد کی طرف آجا معین اللہ شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی تو پر یا اللہ محترم اکبرانی تاجی امہ صاحبہ کی تو پر یا اللہ مرشدی مولا پیر مرشد کی طرف آجا حمید علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی تو پر یا اللہ حضرت قبلہ حسن علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی تو پر یا اللہ یا اللہ جمیع مرشدان کاملہ کی تو پر یا اللہ ان حاضران جماعت کے جو جلے مہم بیمار ہیں ان کی بیماری کو نفع فرما کر صحت و تندرستی کے ساتھ عمر دراز فرما یا اللہ زبیب اللہ سجاد نشیر غلام علی شاہ صاحب مدد زندہ العالی مدرم افرانی ماں صاحبہ اور آپ کے خاندان کی جتنے بھی افراد ہیں تمام کو صحت و تندرستی کے ساتھ عمر دراز فرما دے یا اللہ ان تمام بزرگوں کے سائے کو ہمارے سروں پہ نادر قائم رکھوا دے یا اللہ ان بزرگوں کے صدقہ توفیق ان حاضران جماعت کے جو جو مہم بیمار ہیں ان کی بیماری کو دفع فرما یا اللہ ان بزرگوں کے صدقہ توفیق ان حاضران جماعت کے جو جو پریشان حال ان کی پریشانیوں کو دور فرما یا اللہ جو شخص
جو بھی امیدیں رکھتا ہے اس کو امیدوں کو پورا فرما. یا اللہ تو مقاصد طرح کی دین کے دنیا کے اور سلسلے کے رکھتے ہیں اس کو پورا فرما دے. یا اللہ اے قوت والے ہمیں ظالموں کے شر و فساد سے بچا. اے قوت والے ہمیں ظالموں کے شر و فساد سے بچا. اے قوت والے ہمیں ظالموں کے شر و فساد سے بچا. یا اللہ ہماری دینی سلطنت کو قائم و دائم رکھ. یا اللہ تمام کے سینے میں حضرت قبلہ کی محبت اور ان کی تعلیمات کو نصب فرما دے. اس پر عمل کرنے کی ہمت اور توفیق عطا فرما. یا اللہ تمام امت محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میں اتفاق و اتحاد عطا فرما. یا اللہ ہمارے حلقے کے پھر بھائیوں میں, یا اللہ ہمارے حلقے کی پھر بہنوں میں بھی اتفاق و اتحاد عطا فرما. یا اللہ ہمیں اور ہماری اولادوں کو نیک بنا دے. یا اللہ تمام کو حضرت قبلہ کا سچا پکا مرید بنا دے. یا اللہ ہمیں سلسلے کا سچا پکا خادم بنا دے. یا اللہ ہمیں بزرگوں کے خدمت اور ان کی تعظیم کرنے والا بنا دے. یا اللہ ہمارے بچوں کو بیراہ روی کا شکار ہونے سے بچا, نفسانی امراضوں سے بچا, نفسیاتی خباثاتوں سے بچا. یا اللہ حضرت پیر مرشد قبلہ کے صدقے میں تا قیامت ہماری نسلوں کو حضرت قبلہ کی غلامی نصب فرما دے. یا اللہ یا رحمان یا رحیم مالک بے شک تو رحیم ہے. یا اللہ تو ہی کریم ہے. یا اللہ حضرت پیر مرشد قبلہ کو وسیلہ بنا کے تیری بارگاہ میں حاضر ہے. یا اللہ ہم تمام کی حاضری کو قبول فرما دے. یا اللہ ہمارے مدعو کے ہاتھوں کی لاج رکھ دے. ہمارے گناہوں کو خطاؤں کو بخش سے معاف کر دے. ہمیں ہماری توبہ کے قائم رہنے کی ہمت اور توفیق عطا فرما. یا اللہ جن گھروں میں جو بچیاں شادی کے لائق بیٹھی ہیں ان کی اچھے جگہ پہ رشتے فرما دے. اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. یا اللہ ہمیں ہمارا اور ہماری نسلوں کا حضرت قبلہ کے ادارے پہ گزارا فرما دے. آمین آمین ثم آمین یا رب العالمین. ان اللہ ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلى آل سیدنا مولانا محمد بعدد كل شيء معلوم لك. الا ان ولي الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جو آخر میں رکھے انہوں پہلے اٹھائے. سامنے